بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. عابد راجہ چینل کی طرف سے آج میں اپنے دوستوں کو حضرت امام شافی رحمہ اللہ کا ایک قول بتاؤں گا. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. تو شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت امام شافی رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کے راستے پر خوش قسمتی سے چل پڑے ہو تو تیز بھاگو, تیز بھاگنا کسی وجہ سے مشکل ہے تو آہستہ بھاگ لو, تھک گئے ہو تو چل لو, یہ بھی نہیں کر سکتے تو رینگ کر چل لو, یعنی گسٹ گسٹ کر چل لو, مگر واپسی کا کبھی بھی نہ سوچنا. کہ اگر آپ ایک مرتبہ اللہ کے راستے پر چل پڑے ہو تو واپسی کا کبھی نہ سوچنا, آگے کی طرف ہی جانے کی کوشش کرنا, اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب فرما دے گا. اس ویڈیو کو آپ دوستوں نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.